ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر مبارک میں 2-3 مہینے کھانا نہیں پکتا تھا۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ میرے پاس تشریف لائے اور پوچھتے ہیں کہ عائشہ کچھ کھانے کو ہے؟ تو میں کہتی ہوں کہ نہیں یا رسول اللہ۔ تو پھر آپ نے فرمایا کہ آج میرا روزہ ہے۔ حضرت انس بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ایک مرتبہ حضرت فاطمہ الزہرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں روٹی کا ایک ٹکڑا لے کر آئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ تمہیں یہ ٹکڑا کہاں سے ملا ہے؟ تو انہوں نے بتایا میں نے ایک روٹی پکائی تھی، میرے دل کو گوارا نہ ہوا کہ میں اکیلی اس کو کھاؤں، اس لیے یہ ٹکڑا آپ کے لیے لے کر آئی ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یقین کرو بیٹی، تمہارے باپ کے منہ میں 3 دن سے کوئی لقمہ تک نہیں گیا، یہ پہلی روٹی کا لقمہ ہے جو 3 دن کے بعد میں کھا رہا ہوں۔ اللہ اکبر۔ حضرت سیدنا عائشہ بتاتی ہیں کہ آل رسول نے کسی بھی دن 2 وقت کھانا نہیں کھایا، اس میں ایک دن کھجوریں ہوتی تھیں اور ایک دن پانی ہوتا